اب دیکھنا ہوا بھرو نہیں نہیں اس میں ایسے پھونک مارو کوئی وہ تو نہیں آ رہی ہوا مطلب تمہیں لگ تو نہیں رہے جیسے لیکیج یہ یہاں کا ڈوننگ ایریا ہے اور کوئی بھی ڈاکٹر یا نرس آئی سی یو میں جانے سے پہلے یہاں سے پی پی ای کی مکمل کٹ پہننے کے بعد ہی اندر جا سکتے ہیں اور اس کرونا وائرس کے مدِ مقابل شاید اس وقت یہی واحد ہتھیار ہے. آپ کو فلی کور کیا جاتا ہے تاکہ وائرس کا آپ کے جسم تک لگنے کا کوئی بھی ممکنہ خطرہ ہے تو اس کو کم سے کم کیا جا سکے. How are you feeling? Not good. Saans band ho rahi hai? Everything looks really foggy. ye jab main baat karke na fir ek ticket bana ke aage to enter karna usko fir doctor ko aapne follow karna hai patient ka. Hum chale andar. Chal ji. ہم آپ کو پمس کے جو کرونا وائرس کا کریٹیکل یونٹ ہے اس کے اندر اس وقت آپ کو لے کے جا رہے ہیں. یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کچھ مشین بھی آپ کو نظر آئیں گی. کافی پیشنٹس ہیں یہاں, کچھ ہم نے پیشنٹس دیکھے تو ایک ایک روم میں انڈیویجولی یہاں پہ موجود ہیں لیکن حالت کافی خراب ہے. جی ہو گیا, کچھ اور کرنا ہے؟ اب اس وقت ہم باہر نکلیں گے آئی سی یو سے. میرے کولیگ موسیٰ میرے ساتھ ہیں جو کہ شوٹر ڈسٹر ہے, تو موسیٰ کی حالت کچھ ٹھیک نہیں نظر آ رہی. موسیٰ کتنا مشکل تھا یہ کٹ میں کام کرنا. اصل میں اس وجہ سے جو مسئلہ ہو رہا ہے اس میں, کیونکہ آپ یہ ماسک آپ نے پہنے ہوئے ہیں نا تو آپ سانس صحیح نہیں لے پا رہے ہوتے ہیں, اور اوپر سے اگر آپ نے ہیوی کیمرہ اٹھایا ہو رہا لیکن آپ لوگ اتنے مشکل سے مشکل سے سارا کام.